ناظرین، رابطہ پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان پرویز میر حاضر خدمت ہے۔ آج ہمارا موضوع ہے کہ ہم صفائی کا خیال کیوں نہیں رکھتے، جبکہ نئی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں تقریباً 1 کروڑ لوگ ہیپاٹائٹس کے شکار ہوئے ہیں، جس میں جو ہے ہم روزمرہ استعمال میں ہونے والی چیزوں کے علاوہ صفائی کا خاص خیال نہیں رکھنا، یہ عوامل شامل ہیں۔ اسی بارے میں ہم شہریوں سے بات کریں گے۔ آج ہم بسین میں موجود ہیں، یہاں پر موجود شہریوں سے ہم بات کریں گے کہ ہم صفائی کا خیال کیوں نہیں رکھتے اور کس طرح ہم ان مضی امراض سے بچاؤ کر سکتے۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی آپ کا نام؟ محمد زکریہ۔ کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ یہاں سے، بسین سے۔ بسین سے ہی تعلق ہے آپ؟ جی جی۔ کیا کام کرتے ہیں؟ میں گھر کا دیکھ بھال کرتا ہوں بس۔ کوئی جاب وغیرہ سروس وغیرہ نہیں کرتا؟ نہیں کرتا ہوں سروس وغیرہ۔ زکریہ صاحب، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ صفائی نہیں رکھنے کی وجہ سے اور خاص طور پر یہ نکاسی کا نظام جو ہے وہ خراب ہے، اور 5 مارچ سے 16 مارچ تک جو ہے یہ پانی بند بھی کیا گیا تاکہ ہلاشیری کے تحت نکاسی صاف کیا جائے اور عوام جو ہے اس میں اپنا کردار ادا کرے۔ پہلے جو ہے ہلاشیری کے تحت ہی یہ کام ہوا کرتے تھے، لیکن جب سے بلدیہ بنی ہے تو بلدیہ کی ذمہ داری ہونے کی وجہ سے عام آدمی اس سے دور ہے، جس سے بیماریاں مزید پھیل رہی ہیں۔ مچھر ان پانی رکے ہوئے پانی میں جنم لیتے ہیں، جو آ کر جو ہے بیماریاں پھیلا رہے ہیں، اور ہیپاٹائٹس بھی اسی کی مرہون منت ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے ہلاشیری کے تحت اپنے گھر کے سامنے سے گزرنے والے نکاسی کے نظام کو درست کرنے چاہیے کہ نہیں کرنے چاہیے؟ بالکل درست کرنا چاہیے۔ صفائی نصف ایمان ہے، آدھا ایمان ہے صفائی۔ جو بندہ صفائی کا خیال رکھتا ہے اس کے گھر میں بیماریاں نہیں ہوتے ہیں، وہ بیماریوں سے محفوظ ہوتا ہے۔ زکریہ صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ اگر ہم صفائی کا خیال رکھتے ہیں تو ہم بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ یہاں ہمارے ساتھ ایک اور بھائی بھی موجود ہے، ان سے ہم پوچھیں گے۔ جی سر، آپ کا نام؟ محمد احسان ظفر نام میرا۔ محمد احسان ظفر صاحب موجود ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گلگت کا، کیونکہ موسم جو ہے بہت اچھا ہے، صاف ستھرا دکھائی دیتا ہے، لیکن آج کل جو ہے ہر گلی کوچے میں کچرا جو ہے وہ تو صاف ہو رہا ہے، لیکن نکاسی کا نظام جو ہے پلاسٹک اور دیگر چیزیں جو ریپرز وغیرہ جا کر وہ نکاسی کے نظام بند ہونے کی وجہ سے جگہ جگہ پانی کھڑا رہتا ہے۔ پہلے ہمارے یہاں لوگ خود اس میں اپنی ذمہ داری سمجھ کے یہ کرتے تھے، لیکن اب بلدیہ کی ذمہ داری ہے سمجھ کر وہ یہ کام نہیں کرتے، جس سے بیماریاں روز بروز پھیلتی ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ خیر، یہاں پہ جو بھی کام ہو رہا ہے وہ لوگ یہاں پہ انفرادی طور پہ خود ہی کرتے ہیں، گورنمنٹ کا یہاں پہ کچھ خاص دھیان نہیں ہے، کیونکہ یہ جاگیر بسین میں آتا ہے، یہ شہر میں نہیں ہے، تو یہاں پر میرے خیال بلدیہ کی گاڑی بھی نہ آنے جیسا ہی آتی ہے، نہ ورکنگ ہوتی ہے۔ یہاں پہ جو بھی لوگ کرتے ہیں خود انفرادی طور پہ اپنی مدد آپ کرتے ہیں، پھر بھی اس حساب سے کافی بہتر ہے دوسری جگہ کو بہ نسبت، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں کی صفائی، لیکن یہاں پہ گورنمنٹ کا کوئی خاص دھیان نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ کی بھی ادھر کی طرف کچھ دھیان دے۔ یہاں پر جو ہے وہ گاڑیاں وغیرہ نہیں آتی ہیں ڈسٹرکٹ؟ بالکل نہ آنے جیسا آتی ہے، کچھ لوگوں کے پاس آتی ہے، مخصوص لوگوں کے پاس روڈ روڈ پہ آتے ہیں، ان سے پیسے بھی لیتے ہیں یہ لوگ، مطلب ان سے پیسے بھی لے رہے ہیں، پیسے لیتے ہیں ان سے، وہ پے کرتے ہیں جن کے پاس، ان کے پاس وہ کچرا وغیرہ اٹھاتے ہیں اور صفائی وغیرہ ہوتی ہے، باقی کسی کے مارکیٹ میں کسی جگہ جو پیسے نہیں دیتے وہاں کام نہیں کرتے یہ لوگ۔ احسان صاحب نے بہت لمحہ فکریہ ہے اس ایک مسئلے کی طرف دھیان دلایا کہ یہاں پر آنے والی بلدی کی گاڑیاں جو ہیں مخصوص لوگوں کے پاس آتے ہیں اور بائی پیمنٹ آتے ہیں اور کام کر کے پیمنٹ لے کے چلے جاتے ہیں۔ اس بارے میں ذمہ دار ادارے نوٹ کر لیں اور اس پر تحقیق کیا جائے کہ آیا کہ یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں ہیپاٹائٹس سے بچنے کے لیے، جو اس وقت موذی مرض بن کر جو ہے جنم لے رہا ہے، بہت بڑی بیماری بن کے پھیل رہا ہے پاکستان میں، اس وقت 1 کروڑ کے قریب لوگ جو ہیں، عام آدمی جو ہیں وہ اس کا شکار ہو رہے ہیں، اس میں جو ہے وہ ان کو جو ہے یہ مرض لاحق ہو چکا ہے، تو اس سے ہمیں بچاؤ کے لیے کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ بچائے گی بس، جو گورنمنٹ کو چاہیے کہ انفراد یہ جگہ جگہ پر لکھ کے لگا دیں کہ کس طرح یہ اپنے آپ کو مینٹین کر سکتے ہیں، اپنے گھر کو مینٹین کر سکتے ہیں، اپنے علاقے کو مینٹین کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ لوگوں کو اتنا علم نہیں ہے کسی چیز کا، تو اس طرح کے ادارے بننے چاہیے جہاں پہ اس طرح کی چیزیں لوگوں کو تھوڑے سے انفارمیشن مل جائے، پھر اس کے بعد لوگ کیوں نہیں کریں گے، جب بیماری کے بارے میں پتہ ہوگا لوگوں کو، بچوں کے ان کے بیمار ہو سکتا ہے، کوئی بھی کچھ ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے پھر وہ خود احتیاط کریں گے جب ان کو نالج دی جائے گی کسی بھی طریقے سے، کوئی پبلسٹی کی جائے یا کچھ ادارے یا گورنمنٹ ہاسپٹلوں میں یا کہیں پہ سرکاری دفتروں میں اس طرح کے کچھ تدابیر احتیاط وغیرہ لکھ کے لگا دی جائے یا سمجھایا جائے، تو وہ لوگ کریں گے، کیوں نہیں کریں گے یہاں کے لوگ۔
بہت اچھی بات کی احسان صاحب نے کہ اس چیز کو معاشرے میں شعور کو بیدار کرنے کے لیے کہ ہمیں کھانا کھانے سے پہلے ضرور اپنے ہاتھ کو دھو لینے چاہیے، اور بچوں میں خاص طور پر اس شعور کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس مرض سے بچا جا سکے۔ آئیے ناظرین آگے چلتے اور دیکھتے ہیں کہ لوگ کیا کہتے ہیں۔ جی ناظرین، اس وقت میں جاگیر بسین شوارن میں موجود ہوں، یہاں پر کچھ جوان بیٹھے ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ جی السلام علیکم صاحب، اظہر۔ اظہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں اظہر صاحب کی اس وقت پاکستان میں ہیپاٹائٹس کے تقریباً 1 کروڑ لوگ شکار ہو چکے ہیں، اس موضوع مرض سے بچنے کے لیے ہمیں کیا احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے؟ سر اس سے پوچھے، مجھے کچھ پتا نہیں ہے۔ پتہ نہیں ہے سر، مجھے کچھ خاص پتا نہیں ہے، میں کیا بتاؤں سر، بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔ ویسے ہونے چاہیے، اس بارے میں شعور بیدار ہونے چاہیے، پتہ چلنے چاہیے، نہیں چاہیے؟ پتہ تو چلنا چاہیے نا سر، ضرور چلنا چاہیے، بالکل۔ آپ کا نام؟ احتشام سر۔ احتشام صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ ذرا قریب آئیں گے سر؟ کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ جاگیر بسین سے۔ جاگیر بسین سے تعلق ہے، تو آپ کیا کہیں گے، یہ ہیپاٹائٹس جو ایک بیماری ہے جو جسے خاموش دشمن کہا جاتا ہے، جو بندے کے اندر ہوتا ہے لیکن اتنی آسانی سے پتہ نہیں چلتا، اس کے کوئی ایسے خاص کوئی جو ہے وہ آثار بھی نظر نہیں آتے ہیں، جب وہ آخری سٹیج پہ پہنچتا ہے تو تب پتہ چلتا ہے کہ یہ مرض انسان کے اندر موجود ہے، تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمارے ماحول میں جیسے گندگی اور آلودگی بہت ہے سر، اس کو صفائی اپنے صحت کے صحیح خیال رکھیں گے تو سر اس سے بچیں گے۔ تو کیا آپ کھانے سے پہلے ہاتھ دھو کے کھانا کھاتے ہیں؟ ہاتھ دھو کے کھاتے ہیں۔ کس چیز سے دھوتے ہیں؟ صابن سے۔ صابن سے دھو لیتے ہیں، ریگولر دھوتے ہیں؟ جی جی ریگولر۔ تو کیا آپ نے کبھی ہیپاٹائٹس چیک کرانے کی کوشش کی ہے کہ بھائی چیک کرانے چاہیے؟ نہیں نہیں، اب چیک نہیں کروائی۔ ویسے ہونے چاہیے، ہونی چاہیے، ایک چیک کرانے چاہیے، 3 مہینے بعد چیک کرانے چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں جو یہاں پر چھپ رہے ہیں۔ جی بیٹا ادھر آئے نا آپ، ادھر۔ جی آپ کا نام؟ ممتاز عالم۔ ممتاز عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ جاگیر بسین سے، اسی علاقے سے تعلق ہے۔ تو آیا کہ آپ کے گھر کے سامنے سے جو نکاسی کی لائن گزرتی ہے وہ تھرو ہے؟ کون سی والی؟ کوئی بھی آپ کے گھر، مجھے تو پتہ نہیں ہے نا گھر کے کتنے نالیاں گزرتی ہیں آپ کے۔ ہاں نالیاں تو بہت زیادہ ہے۔ کبھی کبھار آپ صفائی کرتے ہیں اس نالی کی؟ ہاں صفائی کیوں کرتے ہیں، ویسے بتائیں گے ہمارے ناظرین کو، آپ صفائی کیوں کرتے ہیں؟ وہاں سے گندگی پھیلتی ہے نا، اس لیے صفائی کرنا پڑتا ہے۔ گندگی سے بیماریاں پیدا ہوں گے۔ بیماریوں سے کیا ہوگا؟ بیماریوں سے اور کیا ہوگا، انسان مر جائیں گے، بیماریاں پیدا ہو گئے تھا۔ تو کیا کرنی چاہیے ہمیں ان سے بچنے کے لیے، سب سے پہلا اقدام کیا کرنا چاہیے؟ گندگی نہیں پھیلانا چاہیے، ماحول کو صاف رکھنا چاہیے اور بس۔ اور آپ کھانا کھانے سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ کھانا کھانے سے پہلے کیا، ہاتھ دھونا پڑتا ہے اور بسم اللہ پڑھ کے شروع کرنا پڑتا ہے۔ لیتے ہیں زیادہ کھاتے ہیں کم کھاتے ہیں؟ نہیں بس اتنا زیادہ بھی نہیں کھاتے اور کم بھی نہیں، جتنا کھانا چاہیے اتنا کھا لیتے ہیں۔ آپ کی صحت سے تو لگتا ہے کہ ماشاء اللہ آپ کی اچھی خاصی خوراک ہے۔ بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین یہاں پر چلتے ہیں، یہاں راجہ شاہ عالم صاحب موجود ہیں جو مسکراتے ہوئے ہماری طرف دیکھ رہے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی رائے صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ فرسٹ کلاس۔ آپ کیا کہیں گے، کیونکہ شروع سے تقریباً کافی عرصے سے آپ علاقے میں ایک سماجی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، مختلف نوعیت کے کام کر رہے ہیں، یہاں پر یہ ہیپاٹائٹس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں، ان کو پتہ بھی نہیں ہے، صرف یہ ہم لوگ یہاں پر جو ہم لوگ کہتے ہیں یرکان ہو گیا، یرکان کو جو ہے وہ ہیپاٹائٹس کہا جاتا ہے۔ شنا میں کیا کہتے ہیں اس کو ہم لوگ؟ شنا میں اس کو یرکان ہی کہتے ہیں، عموماً اس کو کامل کہا جاتا ہے۔ اس کی توڑ یہ ہے، سب سے پہلے یہاں جو پرانے طب کے ماہرین ہیں وہ یہاں کی ایک انجیر کی اس سے ٹہنی سے اس کی ہر جمعے کو اس کی شاخیں کاٹتے اور وہ چھت پہ جتنا سکھانے کے لیے چھوڑتے، جتنا وہ سوکھتا ہے ادھر اس کا یرکان بھی سوکھ جاتا۔ اس کے بعد اس میں قرآن میں اس کا علاج موجود ہے، سب سے پہلے اتہور شطر المان کے ہے نا، طہارت پاکیزگی ایمان کا جس ہے، جب جو بندہ پاک صاف ستھرا رہے گا بیماریوں سے کوسوں دور رہے گا، بیماریاں اس کے قریب نہیں آئیں گی۔ اچھی خوراک، پروٹین والے، لحمیات والے، نشاستہ والے خوراک کھائے گا تو اس کا جسم چاک و چوبند رہے گا، وہ ہر کام کے لیے فٹ اور تیار رہے گا۔ اس وقت معاشرے میں آبادی بڑھ رہی ہے، آبادی کے ساتھ یہ جراثیم مختلف قسم کی بیماریاں مختلف علاقوں سے ہمارے علاقے میں منتقل ہو رہے ہیں، اس لیے صفائی سب سے اہم چیز ہے۔ صفائی ہوگی تو بیماریاں نہیں ہوں گی، اور علاج تو آج کل تمہیں پتہ ہے
ہر گاؤں میں صحت کے مراکز سے وہاں جا کر ڈاکٹروں سے اپنا چیک اپ کرائے اور ڈاکٹر بر وقت علاج کریں گے تو کوئی بھی بیماری اس کی انسان کے اوپر حملہ آور نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، جیسا کہ رائے صاحب نے کہا کہ ہمیں صفائی کا خاص خیال رکھنی چاہیے، اور ہم جو ہے باربر شاپ، نائی شاپ جسے ہم کہتے ہیں، وہاں پر ہم لوگ جاتے رہتے ہیں، وہاں پر ہم جو ہے جانے کے بعد ہمیں کس قسم کی احتیاط وہاں پر دیکھنی چاہیے، کیونکہ زیادہ تر جو ہیپاٹائٹس ہے وہ اس کی فیکٹری کہا جاتا ہے باربر شاپ کو، تو ہمیں وہاں کس قسم کی احتیاط سے کرنی چاہیے اور ان کو کس قسم کا شعور ہونے چاہیے؟ بذات تو خود ہم مسلمان، ہماری یہ سوچ تو نہیں ہے، لیکن یہ ایک سائنسی اصول ہے کہ بھائی جو بھی چیز دھلائی کے بعد، جراثیم کش ادویات چھڑکانے کے بعد اس کو دوبارہ استعمال کیا جائے تو وہ اس پہ بیماری کا حملہ آور کم ہو سکتا ہے۔ یہاں عموماً نئے شاپ میں ہوتا ہے صابن تولیہ، وہ پہلے 10-20-50 بندوں نے دھلائی کی ہوتی ہے، وہی دوبارہ دوسرے بندے اس کو استعمال کرتے، پہلے کے جو بیماریاں لگ چکی ہیں اس کو وہ کسی دوسرے تازہ جسم پہ وہ منتقل ہو سکتے، اس لیے وہاں خاص خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے ساتھ اپنا ٹاول لے آنا چاہیے، اپنا باتھ سوپ لے آنا چاہیے، پھر وہ سب کرنا ہی چاہیے دن کو ایک دو بار، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جو یہ بلیڈ جو یوز کرتے ہیں ہم لوگ جو وہاں پر، اس کو جو ہے کس طرح استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بلیڈ سے کئی لوگوں کی شیو بنائی جاتی ہے، تو وہ تو میں نے تو آج تک اس طرح کوئی عمل ہوتے نہیں دیکھا، باقی تو ہوتا رہتا ہے کہ ایک بلیٹ سے 10 بندوں کی بھی شیو کرتے ہیں، باقی وہ نیچے پنجاب کے دیہاتوں میں جاؤ، وہ ایک دیسی قسم کا اسرا ہوتا ہے، اس کو نیچے اس سے تیز کر کے اسے سب پورے بستی کا وہ شیو بناتے ہیں، باقی یہاں تو ٹریٹ بلیٹ استعمال ہوتے ہیں، وہ اس کو ریفل کر کے دوبارہ اس کو نیا بلیٹ استعمال ہوتا ہے، تو باقی میرے علم میں تو یہی ہے کہ ہم لوگ شیو کے لیے جاتے یا کوئی خط کے لیے جاتے تو ہمارے ساتھ ایسا کوئی برتاؤ نہیں ہو گیا، ابھی تک نہیں ہوا، نہیں ہوا۔ بہت بہت شکریہ رائے صاحب، آپ سے بہت اچھی بات چیت کی۔ ناظرین، جیسے کہ آپ کو بتا دیا کہ ہمیں جو ہے اس بارے میں جو ہے معاشرے کے اندر شعور بیدار کرنے کی ضرورت ہے، اور یہاں پر آپ نے دیکھ لیا کہ ہمارے نوجوانوں کو اس بیماری کے، اس مرض کے بارے میں ابھی تک صحیح طرح علم بھی نہیں ہے، تو ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے عوام میں شعور بیدار کرنے کی کوشش کو جاری رکھنے چاہیے۔ ہم آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ مزید کیا ہمیں لوگ بتاتے ہیں۔ آئیے ناظرین، جی ناظرین، اس وقت ہم جاگیر بسین شوارن میں ہی موجود ہیں، یہاں پر ہمارے گلگت بلتستان کے، اسلام علیکم، بہت مایاناز قسم کے فنکار موجود ہیں، راجہ ظہیر الدین صاحب جو ہیں، بابر صاحب، اپنا بابو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے پوچھیں گے کہ یہ جو ہیپاٹائٹس ہے جسے یا کامل یا یرکان بھی کہا جاتا ہے، اس مرض سے بچنے کے لیے ایک بندے کو، ایک شہری کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ یرکان تو بیماری مطلب اسے دان تو چاک مش میں خال یرکان بیماری پروانی جدا کھڑا ما جا گیا رہا یرکان کیا بھی یک نشا کامل نہیں نہیں کامل اتنا ہمارے جاگیر بسین کے اندر اتنا نہیں ہے، اگر وہ ہو گیا تو مطلب یہ ہے کہ ہمارے جاگیر بسین کے اندر مطلب یہ دم دعاؤں کہ ہم دوائی اتنا استعمال نہیں کرتے، مطلب یہ کامل کا مطلب یہ ہے کہ مطلب خوراک بھی یہ ہے کامل کا، زیادہ تر مطلب یہ مکئی کی روٹی ہوتے ہیں، ہم روٹی استعمال کریں تو یہ ختم ہو، ہاں ختم ہوتا ہے بالکل۔ احتیاطی تدابیر کیا کرنی چاہیے، کھانا کھانے سے پہلے ہمیں ہاتھ دھونے چاہیے کہ نہیں دھونے؟ نہیں، ہاتھ تو بہت ضروری ہے، ہاتھ دھونے، صفائی تو اہم چیز ہے، انسان کے نصیب ایمان ہے، صفائی بہت اہم چیز ہے، صفائی کرنے سے تو بندے کا ہر وقت صحت تندرست رہتا ہے بندہ۔ رائے صاحب کا کہنا یہ ہے کہ یہاں پر جو اتنی بیماری نہیں ہے لیکن ہمیں احتیاط تو پھر بھی کرنی چاہیے تاکہ یہ بیماری پھیل نہ سکے۔ ہمارے ساتھ ایک اور بزرگ بھی موجود ہے، جی اسلام علیکم۔ جی سر، آپ کا نام؟ عاشق حسین۔ عاشق حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ جگیر باسین۔ جگیر باسین سے ہی آپ کا تعلق ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو بیماری ہے، موذی مرض جو ہے، یرکان جو ہے، اس سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ پاکستان میں 1 کروڑ کے قریب لوگ اس کا شکار ہو چکے ہیں، ان کو یہ مرض پایا جاتا ہے، اس سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ صفائی کرنے سے انسان کو، صفائی کیا تو سب کچھ بیماری سب کچھ ختم ہوتا ہے، تو ہاتھ دھونے سے فرش ہے، سنت ہے، نمی کا سنت طریقہ ہے، یہ کیا تو سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو جائے۔ ہمارے اس بزرگ نے بہت اچھی بات کی کہ ہمیں پاکیزگی اور صفائی کا خاص خیال رکھنے چاہیے تاکہ ہم اس مرض سے بچ سکیں۔ آئیے ناظرین، آگے چلتے ہیں۔ جی ناظرین، یہاں پر کچھ بچے ہیں، ان سے بھی ہم بات چیت کرتے ہیں۔ جی بیٹا، السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ سعد اللہ۔ ہاں، سعد اللہ۔ سعد اللہ ہمارے ساتھ موجود ہے، کس کلاس میں پڑھتے ہیں بیٹا آپ؟ ون میں پڑھتے ہیں۔ اچھا، آپ کھانے سے پہلے کیا کام کرتے ہیں؟ سب سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں۔ کس چیز سے ہاتھ دھوتے ہیں آپ؟
کیمرے کی طرف کرو نا منہ. ہاں کس چیز سے ہاتھ دھوتے ہیں؟ صابن سے. صابن سے دھوتے ہیں؟ وہ کیوں دھوتے ہیں آپ؟ تاکہ کوئی بیماری آپ کے اندر داخل نہ ہو، یہی ہے نا؟ بہت زبردست، سعد اللہ نے بہت اچھی بات کی جی. السلام علیکم جی، آپ کا نام؟ طالب حسین. طالب حسین ہمارے ساتھ موجود ہے. ہمارے ناظرین کو کوئی گانا سنانا پسند کریں گے آپ؟ نہیں سر. تو نام طالب حسین رکھے اور گانا سنانا پسند نہیں کرتے، کیا وجہ ہے؟ کوئی پوئم سنائیں گے آپ؟ پوئم سنائیں. پوئم کیمرے کی طرف منہ کریں تاکہ لوگ دیکھیں آپ کا چہرہ مبارک. ہاں یہاں ہمارے ساتھ ایک بچہ ہے جو نعت سنانا چاہتے ہیں. جی آپ کا نام؟ میں تقریر. نام کیا آپ کا؟ حشام اللہ. حشام اللہ جو ہے وہ نعت نہیں بلکہ کوئی تقریر کس موضوع پہ سنائیں گے؟ ماں کی ممتا پہ جو ہے وہ تقریر سنانا چاہیں گے. تو میں ان سے گزارش کروں گا ہمارے کیمرمین سے کہ وہ ان کی تقریر نوٹ کر لیں. آپ پیچھے جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Honorable principal, respected teachers and my dear fellows, assalamu alaikum. آج آپ سب کے سامنے میں ایک تقریب پیش کرنا چاہتا ہوں. اس کا عنوان ہے ماں کی ممتا. ماں ممتا کی انمول داستان ہے جو ہر دل پر قربان ہوتی ہے. ماں وہ ہستی ہے جس کی تعریف کے لیے دنیا میں الفاظ نہیں ملتے. ماں وہ شخصیت ہے جو اولاد کے لیے ہمیشہ خوشحالی کی دعا مانگتی ہے. ماں اللہ کی طرف سے قیمتی اور نایاب تحفہ ہے. ماں کے بغیر ہر گھر قبرستان ہے. دنیا کے سب سے حسین ترین چیز ماں ہے. سخت سے سخت دل کی ماں کی ممتا ماں بنا دیتی ہے. ماں جیسی ہستی دنیا میں ہے کہاں. ماں جیسی ہستی دنیا میں ہے کہاں. یہیں ملے گا چمن چاہے ڈھونڈ لو سارا جہاں. جناب والا اس بات سے ڈرو. ماں اپنے ہاتھ کے لیے بدعا کے لیے نہ اٹھائے. ماں کبھی اپنے اولاد کے لیے بدعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاتی. ماں کے چہرے پر دیکھنے سے اولاد کے سارے غم دور ہو جاتے ہیں اور اولاد کے چہرے پر دیکھنے سے ماں کے سارے غم دور ہو جاتے ہیں. ماں باپ سے زیادہ شفیع ہوتی ہے. ہر غم میں کام آتی ہے. سارا گھر سنبھالتی ہے. آخر کار رسوا بھی ماں ہی ہوتی ہے. دنیا میں ماں سے بڑھ کر کوئی رشتہ پیارا اور مقدس نہیں. یہ ماں باپ جب بڑھاکوں کو پہنچے تو ان کو گھر سے باہر مت پھینکے. وہ دن یاد کرے جس دن تم چھوٹے تھے تو تیری ماں نے تجھے پال کر بڑا کیا. اب وہ اپنے قدموں پہ کھڑا ہو کے اسے گھر سے باہر پھینکتے ہیں. اللہ کا نالا تو ایسے بیٹے پر. اللہ کا غضب ہو اس کی کمائی پر جو اپنے ماں کو ذلیل کرتا ہے. سنو سنو میرے بہن بھائیوں اور عزیز مہمانوں، یہی وقت ہے دعا لینے کا. ان کی خدمت کر بس میں ان تھوڑے الفاظ پر اپنا عنوان ختم کرنا چاہتا ہوں کیونکہ میں بولتا جاؤں گا تو باتیں ختم نہیں ہوں گی. حدیث کا مفہوم ہے ماں کے قدموں تلے جنت ہے اور باپ کا جنت کا دروازہ. الہی تیرے آزاد بندو کی نئے دنیا نو دنیا. الہی تیرے آزاد بندو کی نئے دنیا نو دنیا. یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی. والسلام. بہت بہت شکریہ. یہ بہت زبردست، بہت اچھی بات ہے. اس بیٹے نے بہت اچھا جو ہے اچھی تقریر کی ہے. بہت زبردست اور اسٹیپ اپ ان کے اندر. بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش. آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں. جی ناظرین، اس وقت میں بسین پائن میں ہوں اور یہاں پر ہمارے کچھ دوست بیٹھے ہیں، ان سے ہم بات چیت کریں گے. آئیے جی. السلام علیکم. مولانا صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ شکر اللہ کے احسان کے ساتھ ہیں. شکر اللہ کے احسان. آپ سنائیں. اللہ کا شکر. اچھا مولانا صاحب، جیسا کہ ہماری ایک ذمہ داری بھی بنتی ہے اور خاص طور پہ آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، یہاں پر ہم نے روڈ شو کیا جس میں ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ ہیپاٹائٹس کیا چیز ہے، یرکان جس کو ہم کہتے ہیں، کامل جس کو ہم کہتے ہیں، اور اس سے بچاؤ کے لیے ہمیں کیا کرنے چاہیے. تو لوگوں کے پاس اس کے جواب نہیں تھا. وہ کہہ رہے تھے کہ اس میں ہمیں اتنی معلومات نہیں ہے. تو ہم کس طرح لوگوں میں یہ شعور بیدار کریں؟ آپ کیونکہ ممبر پہ ہوتے ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہم سے کچھ زیادہ اور ہم نے مل کر معاشرے کے اندر شعور بیدار کرنا ہے. اس بارے میں ہماری ناظرین کو آپ کیا کہیں گے؟ ایک تو یہ ایک بیماری ہے نا، ہیپاٹائٹس جو ہے، جس کو ہم کیا کہتے ہیں، یرکان کامل کہتے ہیں. یہ بیماری سب سے پہلے چاہیے کہ جو ہمارے جو ہیلتھ والے جو حضرات ہیں وہ ان کی وہ وجوہات بیان کریں جس کی وجہ سے یہ بیماری پیدا ہوتی ہے، تاکہ پھر ان کے جیسے پوسٹرز ہیں، دیگر چیزیں ہیں، اس کے ذریعے سے علاقے میں پھیلائے تاکہ لوگ ان چیزوں سے بچے جن کی وجہ سے بیماری پیدا ہوتی ہے. اور باقی یہ ہے کہ اکثر و بیشتر وہاں سے کوئی بات آ بھی جاتی ہے، کوئی پرہیز کی، تو یہ لوگ احتیاط نہیں کرتے ہیں. تو ہر آدمی کو چاہیے کہ اس قسم کی چیزوں سے پرہیز کرے جس جو اس قسم کی بیماریوں کی جاری وہ باعث بن جاتی ہیں. اے مولانا صاحب، جو یہ تازہ رپورٹ کے مطابق اس وقت تقریباً 1 کروڑ افراد جو ہیں وہ اس مرض کے میں لاحق ہو چکا ہے. 1 کروڑ کے قریب افراد کو پاکستان میں خاص طور پہ. تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم جو کھانا کھاتے ہیں ہاتھ دھوئے بغیر کھاتے ہیں،
نائی شاپ وغیرہ میں جاتے ہیں شیو کرتے ہیں تو وہاں پر جو ریزر استعمال ہوتا ہے وہاں پر جو آلات استعمال ہوتے ہیں وہ جو ہیں صاف نہیں ہوتے ہیں، وہاں پر جو تولیہ ہوتا ہے وہ ہم یوز مطلب وہ گندا ہوتے ہیں، اسی طرح گھر میں بھی جو ہے ہم صفائی کا خاص نیت نہیں رکھتے ہیں، ناخن نہیں کاٹتے ہیں جن کے اندر جراثیم ہوتے ہیں، جس کے بعد جو ہے یہ پھیل جاتے ہیں، جب ایک بندے میں پھیلتا ہے تو یہ ایک سے دوسرے میں لگ جاتا ہے اور یہ جو بیماری یہ خون کے ذریعے ایک دوسرے میں منتقل ہوتی ہے۔ تو یہ کچھ اس کے علامات اس طرح ہیں کہ آج تک اس کا کوئی خاص علامت نہیں ملا، کیونکہ اس کو خاموش دشمن کہا جاتا ہے، یہ جگر کی بیماری ہے اور جگر کے اندر خاموش رہتا ہے، اور جب یہ اچھی طرح پھیل جاتا ہے جب مکمل قابو ہوتا ہے تو تب یہ ظاہر ہو جاتا ہے، تو اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے احتیاطی تدابیر میرے خیال میں جو صفائی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو حقیقت بھی یہی ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، ہر آدمی کو صاف ستھرا رہنا چاہیے، خصوصاً جو ہے یہ ناخن کی آپ نے بات کی ہے، کم از کم ہفتے میں جمعرات یا جمعے کو سنت بھی ہے، اس کو ناخن ہر آدمی کو کاٹنا چاہیے، اور اس کے علاوہ جو حقیقت میں جو گندی چیزیں ہوتے ہیں نجس چیزیں ہوتی ہیں اس سے تو پرہیز کرنا ویسے بھی ایک انسانی ایک فطرت بھی ہے، انسان صفائی پسند بھی ہوتا ہے، تو ہر آدمی کو چاہیے۔ میں بھی یہ عرض کروں گا اپنے علاقے والوں کو اپنے احباب کو کہ حتی الامکان صفائی جو ہے اس کو اپنائیں، اور صفائی نصف ایمان ہے، اطہور شطر الایمان جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، تو صفائی کا خیال رکھتے ہوئے ان شاء اللہ العزیز ہم لوگ صفائی، کیونکہ حضور پاک کے جو ہر فرمان ہے اس کے اندر خیر اور کیا کہتے ہیں برکتیں ہوتی ہیں، تو ہم اپنانے کی کوشش کریں گے ان شاء اللہ العزیز۔ آج لوگ صفائی کی آج بات کر رہے ہیں، حضور پاک نے 1500 سال 1400 سال پہلے ارشاد فرمایا ہے، اس لیے صفائی کرتے رہیں گے تو ان شاء اللہ آسان فرمائیں گے اللہ تعالیٰ۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب، ہمیں امید ہے کہ آپ جمعے کی اپنے خطبے میں بھی دیگر 5 وقت میں بھی اس بارے میں ضرور عوام میں یہ شعور بیدار کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے تاکہ لوگوں کو اس بارے میں معلومات ہو۔ بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش مولانا صاحب، بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں، ان سے ہم بات چیت کریں گے۔ جی السلام علیکم، آپ کا نام؟ طلحہ۔ طلحہ ہمارے ساتھ موجود ہے، کیا اس بارے میں کبھی کوئی اسکول میں آ کے کسی نے آپ کو بتایا کہ ہیپاٹائٹس کیا چیز ہے؟ ہیپاٹائٹس کا تو نہیں بتایا۔ ویسے کسی نے بتایا ہے آپ کو ہیپاٹائٹس سے کیا چیز ہے، یہ ارکان کیا چیز ہے؟ نہیں نہیں، وہ آج تک نہیں بتایا؟ نہیں نہیں۔ آپ کو معلوم بھی نہیں ہے؟ نہیں معلوم نہیں۔ تو کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں، معلومات اب آئندہ آپ اکٹھی کریں گے انشاءاللہ۔ کھانا کھانے سے پہلے کیا کرتے ہیں آپ؟ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ پڑھتے ہیں، ہاتھ بھی دھوتے ہیں؟ ہاں، کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ بھی دھوتے ہیں اور بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ بالکل ناظرین، کم از کم کھانا کھانے سے پہلے آپ ضرور ہاتھ دھو لیں تاکہ ہاتھ میں لگے ہوئے جراثیم جو گندگی ہے وہ ہمارے نوالے کے ساتھ ہمارے حلق میں نہ جائے اور مختلف بیماریوں کا باعث نہ بنے۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ ناظرین اس وقت ہم بسین پائن میں موجود ہیں، یہاں پر دیکھتے ہیں کہ ہمارے دوست کیا کہتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی آپ کا نام؟ میرا نام محمد شفیع۔ محمد شفیع صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ بسین سے۔ کیا کام کرتے ہیں؟ ہم پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھائی آپ ٹیکس اٹھاتے ہیں؟ ٹیکس اٹھا رہے ہیں نا، مجھے یہ کئی مرتبہ آپ نے روکا ہے۔ بالکل سر، ہم سے غلطی ہو گیا ہے، معافی مانگتے ہیں۔ غلطی نہیں نہیں، معافی کیوں مانگتے ہو، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے، آپ نے کام کرنا ہے۔ پتہ نہیں چلتا، اگر آپ ٹیکس نہیں اٹھائیں گے تو ہمارے علاقے کا نظام کیسے چلے گا۔ تو آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ ہیپاٹائٹس کیا ہے، اس بارے میں کوئی معلومات آپ کو اسکول میں، کالج میں، گھر میں، محلے میں کسی نے دیا ہے؟ سر اب اب تک نہیں دیا کسی نے۔ تو کیا خیال ہے کہ دینے چاہیے کہ نہیں دینے چاہیے؟ دینے چاہیے، لیکن کوئی بڑا بھائی ابھی تک کسی نے نہیں بتایا۔ ویسے آپ کھانا کھانے سے پہلے سب سے پہلا کام کیا کرتے ہیں؟ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں۔ کس چیز سے دھوتے ہیں؟ پانی سے۔ صابن استعمال نہیں کرتے؟ صابن بھی ہوتا ہے لیکن پانی ضروری ہے۔ پانی سے تو ہاتھ دھوئیں گے، پانی ہوگا تو آپ ہاتھ دھوئیں گے نا۔ بالکل۔ یہ تو پھر آپ جو ہے دولت سے ہاتھ دھونا کہتے ہیں کہ بھائی بندہ آپ نے دولت سے جو ہے ہاتھ دھو لیا، عزت سے ہاتھ دھو لیا، علم سے ہاتھ دھو لیا، اس طرح تو نہیں ہے نا، آپ نے پانی سے ہی ہاتھ دھویا ہوگا۔ تو ناظرین جیسا کہ ہمارے اس بھائی نے کہا کہ کھانے سے پہلے آپ ضرور ہاتھ دھو لیں، یہاں پر ہمارے ساتھ ایک اور دوست موجود ہے، ان سے آپ بات کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ نکالو لوگ سن رہے ہیں۔ کیا نام ہے آپ کا؟ کفایت۔ کفایت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ میں ادھر بسین سے ہی ہوں۔ بسین سے تعلق ہے، کیا آپ کو یہ ہیپاٹائٹس جسے ہم شنام میں کامل کہتے ہیں اس بارے میں کوئی معلومات ہے؟ ہمیں تو کچھ معلومات نہیں۔ نہیں ہے، ہونے چاہیے نا، ویسے اس بیماری سے بچنے کے لیے معلومات ہونی چاہیے نا۔ نائی شاپ جاتے ہیں آپ؟ وہاں پر آپ شیو بنواتے ہیں، خط بنواتے ہیں؟ تو وہاں پر آپ غور کرتے ہیں کہ جو بلیڈ استعمال ہو رہا ہے وہ کسی اور کے استعمال میں رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، کبھی آپ نے چیک کیا ہے؟ وہ بلیڈ جو ہے وہ تقریباً وہ دوسرا استعمال ہوتا ہے، اس کے بعد وہ ہمیں استعمال کرتا ہے۔ تو آپ روکتے نہیں ہو کہ بھائی یہ آپ روکتے تو ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ نیا ہے،
اچھا اس طرح کرتے ہیں؟ اس طرح کرتے ہیں. اور جب آپ غسل فرماتے ہیں اس کے بعد جب تولیہ یوز کرتے ہیں تو وہ وہ بھی مطلب وہ تولیہ بھی وہ دوسرا استعمال کر وہی تولیہ ہمیں ہی دیتے ہیں. تو آپ احتجاج نہیں کرتے کہ بھائی احتجاج کرتے ہیں؟ بس وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہی تولیہ ہے. اچھا اس طرح ہو رہا ہے؟ اس طرح ہو رہا ہے. مشین میں یہاں پر نائشہ والا یہ کچھ کر رہا ہے؟ میں بسین میں تو یہ تو ابھی تازہ کھولا ہے بھائی جی, بازار میں تو سب ایسا ہی ہے. ایسا ہے, ایسا ہے. تو ناظرین یہ ایک لمحہ فکریا ہے کہ یہاں پر جو ہے احتجاج کرنے کے باوجود باربر شاپ کا مالک جو ہے وہ اس بات پہ اصرار کرتا ہے کہ وہی صابن اور وہی تولیہ استعمال کرے. یہاں پر ایک نیا باربر شاپ کھلا ہے, آئیے دیکھتے ہیں کہ یہاں کی کیا صورتحال ہے. ناظرین میں بسین کے نائی شاپ یعنی کہ باربر شاپ کے پاس کھڑا ہوں, یہاں پر دیکھتے ہیں کہ کس قسم کا ماحول ہے. جی السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ کامران نام ہے. کامران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ بہت اچھے انداز میں لش پش قسم کا یہ ایک نائش باربر شاپ ہے, بسین پائن میں واقع ہے, اور یہاں پر انہوں نے اچھی خاصی ظاہری طور پہ تو صفائی رکھی ہوئی ہے. آئیے ان کے باتھ روم یہ جو واش رومز ہیں ان کا بھی معائنہ کرتے ہیں کہ آیا کہ یہاں پر کیا سسٹم ہے. ہمارا کیمرامین اگر دکھانا چاہے تو وہ دکھا سکتا ہے. یہاں پر جو ہے صفائی کا اچھا انتظام موجود ہے. ہم کامران صاحب سے پوچھنا چاہیں گے کہ یہاں پر جو ہے جو گاہک آتے ہیں ان کے ساتھ آپ کا رویہ کس قسم کا ہوتا ہے؟ جی اچھا ہوتا ہے. کیمرے کی طرف ذرا. ہاں جی اچھا ہوتا ہے, اچھی ڈیلنگ کرتے ہیں ہم ان کے ساتھ. اچھا ڈیلنگ اچھی طرح کرتے ہیں. جو آپ کو پتا ہے کہ ہیپاٹائٹس کس طرح پھیلتا ہے؟ ہیپاٹائٹس؟ ہاں ہیپاٹائٹس تو وہ خون سے پھیلتا ہے نا. خون سے پھیلتا ہے لیکن کس طرح پھیلتا ہے؟ خون کس طرح ایک دوسرے میں منتقل ہو سکتا ہے؟ تو وہ پرانی بلیڈ یوز نہیں کرنی ہوتی ہیں. اچھا ہاں ہر گاہک پہ نیا بلیڈ لگاتے ہیں. اور تو اصل میں کسی کو بلیڈس ہے تو اگر کٹ لگ جائے پھر وہ بلیڈ کسی اور بھی یوز کرنے لگ سکتا ہے نا. اچھا آپ کے پاس یہ علم موجود ہے؟ ہاں موجود ہے. آپ جو ہے اس طرح جو ہے بلیڈ جو ہے چینج کر لیں؟ چینج کر لیں. ہاں کینچی کا کیا کرتے ہیں؟ کینچی تو یوز کرتے ہیں وہ, اس میں ہر ایک پیس استعمال کر رہے ہیں نا. ہاں کر رہے ہیں, اس میں خون نہیں نکلتا نا. لیکن بعض اوقات کسی کا کوئی دانا ہوتا ہے کچھ ہوتا ہے اس پہ لگ کے خون نکل سکتا ہے؟ نہیں وہ کہ قریب کئی مرتبہ کٹ آپ لوگوں نے میرے ہی کان پہ کئی کٹ. اچھا کٹ ابھی ہم نے تو کوئی کٹ نہیں لگایا پتا نہیں. ابھی آپ کے ہی کسی فیملی والے نے لگایا ہوگا نا, برادری والے نے لگایا ہوگا پتا نہیں. میں نے ابھی تک نہیں لگایا کٹ. تولیہ کے کیا سسٹم کرتے ہیں؟ تولیہ باہر نہایا دھویا سارا گیلا ہو گیا سکھانے کے لیے ادھر رکھتے ہیں. ہاں ادھر رکھتے ہیں. اس کے بعد دھوتے نہیں ہیں؟ نہیں دھوتے بھی کیوں نہیں, صاف ہی رکھے آپ. اچھا چلے, کامران صاحب کا کہنا یہ ہے, دعویٰ یہ ہے کہ یہ ہر جو کلائنٹ ہے اس کے لیے ایک نیا بلیڈ استعمال کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ یہ موذی مرض جو ہے اس کا دوسرا کوئی شکار نہ ہو. اور آپ نے دیکھ لیا ناظرین, کامران صاحب اویئر ہیں, ان کو پتہ ہے کہ یہ خون کے ذریعے یہ مرض ایک سے دوسرے میں پھیل سکتا ہے. کامران صاحب بہت بہت شکریہ, بڑی نوازش. آئیے ناظرین آگے دیکھتے ہیں, موجود ہیں, ان سے ہم بات چیت کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. جی آپ کا نام؟ شوکت. شوکت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ ادھر سے ہی, بسین پائن سے ہی. کیا کام کرتے ہیں؟ میں وائلڈ لائف میں ملازم ہوں. وائلڈ لائف میں ملازم ہیں یعنی کہ جنگلات و جنگلی حیات کا جو ہے وہ تحفظ کرتے ہیں. ہمارے قومی جانور کون سے ہیں؟ مارخور. مارخور ہے؟ جی مارخور. کیا اس وقت موجود ہے گلگت میں؟ بالکل. کہاں پہ؟ یہ ہمارے ایریا میں کرگا نالا ہے جو ہمارا اور نپورا نالا میں ہے. یہ کثرت سے ہے. آپ نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے؟ جی میں نے آنکھوں سے دیکھا. آنکھوں سے دیکھا بالکل. تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, جانوروں کی تو ہم حفاظت کر رہے ہیں لیکن اپنی صحت کی حفاظت ہم نہیں کرتے ہیں, ہم اپنی صفائی کا خیال نہیں رکھتے ہیں اور جس کی وجہ سے بہت سے امراض پھیلتے ہیں. اس وقت پاکستان میں 1 کروڑ کے قریب شہری جو ہے وہ ہیپاٹائٹس سی کے جو ہے مرض میں مبتلا ہو چکے ہیں. اس مرض سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنے چاہیے؟ کیا آپ کو ہیپاٹائٹس سی کے یعنی کہ یرکان کے بارے میں یا کامل جو ہم اپنے شنا میں کہتے ہیں اس کے بارے میں کوئی آپ کو علم ہے؟ جی ہمیں اتنا زیادہ تو علم تو نہیں ہے لیکن ہمارے سب سے زیادہ یہ کہ ہمیں پانی کی صفائی ضروری ہے. اچھا. صاف ستھرا پانی. اور تو بسین میں بھی آپ کو صاف ستھرا پانی نہیں مل رہا ہے؟ نہیں, پہلے ہم ادھر سے کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے جو نالی ہوتے تھے ادھر سے پانی پیتے تھے لیکن آج کل وہ تو پینے کے قابل نہیں ہے. جو نکاسی سسٹم ہے وہ بھی صحیح نہیں ہے ہمارے. تو اس کے علاوہ جو پانی کا جو سسٹم ہمارے نلکوں میں جو آتے ہیں وہ بھی کوئی خاص نظام نہیں ہے. تو ہمیں پانی کی صفائی ضروری ہے اور ادھر اور اس کے علاوہ جو ہمارے یعنی ارد گرد گندگی جو پھیل جاتی ہے تھوڑا کچھ گورنمنٹ کی کوشش ہے
اور تھوڑا اس کے ساتھ ہم بھی کچھ کریں تو اس سے ہم بچ سکتے ہیں۔ بالکل، بہت اچھی بات کی ہمارے اس بھائی نے کہ ہر بندے، ہر شہری کو اپنا کردار ادا کرنے چاہیے تاکہ اس موذی مرض سے جو ہے ہم بچت ہو سکے۔ یہ مختلف ادارے یا حکومت یا انتظامیہ جو ہے اکیلے اس سب پہ قابو نہیں پا سکتی جب تک ہر شہری اپنا کردار نہیں ادا کر سکے۔ یہاں پر ایک بچہ ہے، اس سے ہم کچھ بات کریں گے۔ جی بیٹا، آپ کا نام کیا ہے؟ عمار۔ عمار ہمارے ساتھ موجود ہے، ذرا اس طرف۔ کس کلاس میں پڑھتے ہیں بیٹا آپ؟ تھری۔ کھانا کھانے سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ ہاتھ دھوتے ہیں۔ ہاتھ دھوتے ہیں، ورزش نہیں کرتے تاکہ پیٹ میں جگہ بن جائے؟ کبھی نہیں کیے ہیں۔ بہت اچھی بات کی عمار نے کہ ہاتھ دھونے چاہیے اور ہاتھ دھو کے کھانا کھانے چاہیے۔ آئے ناظرین، آگے چلتے ہیں۔ جی ناظرین، اس وقت میں جماعت خانہ بازار میں موجود ہوں۔ آپ نے سوشل میڈیا پہ اور دوسرے جو ہمارے معاشرتی رابطے کی جو ویب سائٹس ہیں ان پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ چیف پینٹر صاحب جو ہیں، پروفیسر صاحب کی بہت سے تقریریں آپ نے سنی ہوگی۔ آج ہنی سارا آپ کو ان کا فل ایک انٹرو کر کے دکھانا چاہے گا کہ ان کے کیا مسائل ہیں اور یہ معاشرے میں کس قسم کی تبدیلی چاہتے ہیں اور کیا ایسے وسائل ہیں جن کو استعمال میں لا کر ہم ٹریفک کے مسائل حل کر سکتے ہیں، پانی کے مسائل حل کر سکتے ہیں، صحت کے مسائل حل کر سکتے ہیں۔ تو آئیے ناظرین، میں زیادہ آپ کو ان سے دور نہیں رکھوں گا۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی آپ کا نام؟ میرا نام محمد خان۔ محمد خان صاحب، کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ میں پنیال گزر کا۔ پنیال گزر سے آپ کا تعلق ہے، آپ کا مین مسئلہ کیا ہے؟ میرا مین مسئلہ ہے، میں 71 جنگ سگدو میں تھا، وہ تحصیلدار کو دھوکہ دے کر میرے باپ بی بی زمین اٹھا کر مجھے فارغ بنایا، تو اس وقت خدا کی قسم مانگ کر کھاتا ہوں۔ اے میرے پیارے، یہ دوست کو درخواست دیا تھا وزیر اعلیٰ کو بہت عرض کر کے، وہاں تک رگڑے دے کر یہ پٹواری، کوئی ملتا ہے کوئی نہیں ملتا، اس لیے میں بہت پریشان ہوں آپ، اس لیے میں سب کو سلام کروں کہ اس کوئی غریب نہیں بنے۔ میری یہ عرض ہے کہ سب کو روزگار ملے، کوئی زمینیں چھیننے کے لیے یہاں پر کون سے آفتیں آ گئی ہے، 3-3 لاکھ کروڑ کی زمینیں لے جا رہے ہیں۔ اچھا، یہ 3-3 کروڑ کی زمین کون لے جا رہا ہے؟ وہ وہاں پر سنا، اچھا اگر میں نے خریدی ہوں تو 3 کروڑ بولتے، تو یہ کہاں سے؟ جب میرے وقت 1 روپیہ چارنے کا کنال تھا سر، تو اب یہ مہنگے کیوں ہو گیا؟ تو یہ لوگ کہاں سے آئے گئے؟ میں نے جنگ کر کے سگردو بچت کیا اور زمین میں لوگ ہیں اندر جاپوک میں، گاپوش میں چل چل کر ایک ٹریکٹر گاڑی کا کاغذات چوری ہو گئے کی ضرورت ہے، اور یہ حالات ہے۔ اور آرمی چیف کو بھی سلام کرتا ہوں، وہ بھی میرے سرکار سے فی الحال ایک کنال زمین دو لائخت یار تھا کھیت کے داس سن سکنے ہرین جناب، بڑی آپ کا مہربانی اور میں بہت تکلیف۔ اور ناظرین، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک انتہائی دکھی شخصیت ہے، ان کو بہت دکھ پہنچایا گیا ہے اور اس نے قوم کے سرحدوں کی حفاظت بھی کیا، اور جس وقت یہ قوم کے سرحدوں کی حفاظت کر رہا تھا، یہاں پر موجود اس کے اپنے ہی شراکت داروں نے اس کی زمین پہ شبخون مار کے سارے زمین اپنے نام پہ کر لیا، اور اس وقت یہ بے دخل پھر رہا ہے۔ ذمہ دار اداروں کو چاہیے کہ وہ کم از کم ان کو ایک کنال زمین کسی جگہ میں بھی دلوا دے تاکہ یہ اپنی گزر اوقات کر سکے۔ آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ تو اس لیے میں ان کا شکریہ ادا کروں گا نا بھائی، اتنا فوری مدد کرنا چاہیے تھا ان کو۔ اچھا، رشتہ داروں والا سچ بولنا تھا کہ بھائی ہم نے زبردستی چھین کر کھایا، وہ نہیں بولتے، یہ چھوڑ کر چلے گئے۔ تو کیا میں گلیشیئر وہ سیارہ کا سبر میں بچے نہیں لے گیا، یہ غلطی کیا تو انہوں نے اپنا گر دیا، مال موشی بھی نہیں ہے خدا کی قسم۔ آپ سب بھائیوں کو لیے میرے ویلکم۔ جب بنیال میں چائے زیادہ پیتے ہیں تو آپ دودھ کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں؟ وہ ترنگ پیتا ہوں، وہ یہاں مانگتا ہوا ہے خدا کی قسم، میرے حیا یہ ہے، وہ سبزی بھی مانگتا ہوں، کشو بھی مانگتا ہوں، پیاس بھی مانگتا ہوں، سب کو یا اللہ۔ میں بہت تنگ آ کر دو دفعہ دریا میں گیا تو چھا۔ محمد خان صاحب، آپ نے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جلدی سے یہ کام کرنا ہے، پوری دنیا میرے سر پر پھرتے خدا کی قسم۔ ابھی گھر میں آٹا اور چائے پتی نہیں ہے، میں آیا ادھر گاکوچ سے چودو دیتے۔ بہت بہت شکریہ محمد خان صاحب۔ محمد خان جیسے لوگ ہمارے معاشرے میں بہت موجود ہیں، ان کے حالت سے ہمیں مذاق نہیں اڑانے چاہیے بلکہ ان کے مسائل کا حل تلاش کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ جی ناظرین، ہم اس وقت بسین پائن میں ہی موجود ہیں۔ یہاں پر بیماریوں پھیلنے کے لیے جو ہے پھیلانے والے عناصر گندگی کے بارے میں جو ہے یہاں ہمارے دوستوں کو کچھ شکایت ہے، یہ ذمہ دار اداروں تک پہنچانے کے لیے ہم ان سے کچھ پوچھنا چاہیں گے۔ جی آپ کا نام؟ گوہر امان۔ گوہر امان، آپ کا تعلق اسی محلے سے؟ جی جی، عثمان آباد سے ہی ہے۔ تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ یہاں پر صفائی کا نظام، شہریوں کا کیا کردار ہے اور یہاں پر بلدیہ کا کیا کردار ہے؟
بارہ شہریوں کا بھی تعاون ہے بلدیہ والوں کے ساتھ، اور بلدیہ والے بھی تعاون کر رہے ہیں صفائی کے حوالے سے، کوئی 5-6 مہینے ہیں، 6 مہینوں سے صفائی کا وہ نظام کر رہے ہیں۔ صرف ایک ہمارے پاس مسائل بہت ہے، وسائل کچھ بھی نہیں ہے۔ سب سے پہلے تو ہمیں پانی کا مسئلہ ہے، ہمارے پاس گندا پانی، اس وقت کول کا کنیکشن دیا ہوا ہے، یہ آگے آپ کو یہ نظر آ رہی ہے پائپ، یہ کول کا کنیکشن ہے، ہمارے پاس کوئی ٹینکی نہیں ہے، تو اس کول کا پانی ہم استعمال کر رہے ہیں۔ کول سے آگے مطلب کم از کم نہیں ہے تو 15-20 گھرانے، ان گھرانوں کا جو ہے نکاسی کا پانی اس کول کے اندر ہے، وہ پانی ہم پی رہے ہیں۔ اسی وجہ سے ہم بہت سے بیماریوں میں مطلب بیماریوں کا شکار ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس یہاں محلے کے اندر اتنی بڑی محلہ ہے، بچوں کو پڑھنے کے لیے کوئی پرائمری سکول نہیں ہے، سرکاری سکول نہیں ہے، پرائیویٹ سکول میں وہ بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ایک سکول ادھر بن رہی ہے، اس کا کوئی 3-4 سال گزر گئے ہیں، 2 کمرے ہیں، وہ بھی ابھی تک زیر تعمیر ہیں۔ تو ہم نے ایجوکیشن سیکٹری کو بھی درخواست دیا کہ اس کو مطلب فوراً رننگ میں لگے، اس سال کو تعلیم دے دے، لیکن ان کی طرف سے بھی کوئی توجہ نہیں ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ سرکاری جو محکمے ہیں، اس وقت یہ روڈ جو ہے تقریباً 10-12 سال گزر چکے ہیں، 12 سال سے اوپر گزر چکا ہے، ہمارے طرف سے کوئی درجنوں حساب سے اپلیکیشن کی ہے، اس کا کوئی ابھی تک داخل نہیں ہوا ہے۔ پچھلے سال اس کا ٹینڈر ہوا ہے، 3-4 کروڑ بنا کے پھر اسی طرح دورا رہی چھوڑا ہے ٹھیکیدار نے، ابھی تک ٹھیکیدار نے کام شروع نہیں کیا ہے، حالانکہ کام کا سیزن ہے یہ۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہیلتھ کا نظام نہیں ہے، یہاں سے ہم ٹیکسی بک کر کے جاتے ہیں 500 روپے، مطلب ایک طرف سے ٹیکسی والے رہتے ہیں کشور روڈ اسپتال یا ڈی ایچ او اسپتال، وہاں جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آپ کا وسیم میں اسپتال ہے، وہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں کہ تھر بیٹڈ اسپتال ہے، لیکن وہاں ٹریٹمنٹ ہی نہیں ہو رہی، ان کے پاس کوئی سہولت ہی موجود نہیں ہے، کوئی ایم او ہے، ڈاکٹر بھی ہمارے پاس نہیں ہے، حالانکہ ڈینٹل مشینری ہمارے پاس موجود ہے، ایکس رے مطلب مشینری موجود ہے، ان کا ٹیکسیشن ہمارے پاس نہیں ہے، تو ان مسائل کا ہم شکار ہیں۔ بالکل، جیسا کہ ہمارے اس بھائی نے سب سے پہلے ایشو جو بتایا کہ جس پہ ہم ہمارے پروگرام کا موضوع بھی یہی تھا کہ ہیپاٹائٹس اور اس کے پھیلنے کی وجوہات میں یہ کہ سیوریج کا پانی اور گندا آلودہ پانی پینے سے یہ مرض پھیل سکتا ہے، اور یہاں پر لوگ جو ہے وہ ایسا پانی استعمال کر رہے ہیں جس کے اوپر جو ہے 15-20 گھرانوں کا جو ہے سیوریج کا نظام وہاں پہ لگا ہوا ہے، اور وہیں سے پانی یہاں کے مالدار استعمال کر رہے ہیں، تو اس بیماری سے بچت ہوئے بغیر نہیں رہا جا سکتا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین، جیسا کہ ہمارے اس بھائی نے بتایا کہ یہاں پر 30 بیڈ کا ہاسپٹل ہے، لیکن ابھی تک وہ تمام سہولیات نہیں دی گئی ہیں جو ان کو دینے چاہیے، اور یہ سڑک رابطہ سڑک کے بارے میں بھی ان کا جو ایشو ہے وہ جینون ہے، کیونکہ یہاں پر اگر رابطہ سڑک ٹھیک ہوگی تو ساتھ ہی جو ایک معلق پل ہے اس کے استعمال کرنے سے بھی مین روڈ کی ٹریفک جو ہے کم ہو سکتی ہے، اور ٹریفک کے مسائل کم ہو سکتے ہیں۔ ذمہ دار اداروں تک یہ پیغام ہم اپنے ہنیسارا ٹی وی کے ذریعے پہنچانا چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے پانی کے انتظام درست کیا جائے، تاکہ یہاں پر آباد کم سے کم 25,000 سے 30,000 کی آبادی جو ہے وہ موذی مرض سے بچ سکے، اور انہیں صاف اور پاک پاکیزہ پانی مل سکے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ایک مسئلہ اس مالے کا بھی کہ ادھر لنک روڈ کا ٹینڈر ہو کے کوئی 8-10 سال گزر گئے، ہمت اللہ صاحب کے دور کا وہ سکیم تھا، وہ ٹینڈر ہوا ہے، ٹھیکیدار نے تھوڑا سا کچھ کام کر کے وہ پیسے بھی اس نے ٹھیکیدار نے وصول کیا ہے، اور کمپنسیشن میں لوگوں کو مل گئی ہے، لیکن ابھی تک وہ روڈ نہیں بنا ہے، نہ لوگ اپنے وہ چارداری کو وہ اٹھا رہے ہیں، نہ مطلب وہ جگہ خالی کر، نہ ٹھیکیدار وہ روڈ بنا رہے، وہ ان یہی ہے، یہ یہیں محلہ والے ہیں، تو یہ اس روڈ کی وجہ سے بہت مشکلات کا وہ ان کو شکار ہے، تو وہ روڈ بھی کم از کم جلدی بننا چاہیے، اس کا انکوائری ہونا چاہیے کہ تاحال وہ روڈ کیوں نہیں بنا ہے۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے جب اشارہ کیا تو مجھے لگا کہ یہی وہ ٹھیکیدار ہے جس نے نہیں کر رہا ہے، تو آپ نے مالدار ہے کہا تو اب میں اس سے کچھ پوچھ نہیں سکتا ہوں۔ جیسے ناظرین، یہاں مسائل تو اتنے زیادہ ہیں کہ ہم ہاتھ پہ گن نہیں سکتے، لیکن ان کے حل کے لیے ذمہ دار اداروں کو متحرک ہونے کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ گزشتہ روز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے کہا ہے کہ 130 کے قریب مردہ سکیمیں تھے جنہوں نے ان کو تکمیل کے مراحل پہ پہنچایا، اسی طرح یہاں پر بھی کچھ ایسے سکیمیں موجود ہیں جو ٹھیکیدار
ٹینڈر لے کر جو ہے کام نہیں کر کے وہ بھاگ چکے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر گلگت ایسے بگوڑا ٹھیکیداروں کو جو ہے نکیل ڈالے اور وہ کام لے تاکہ یہاں پر موجود عوام کے مسائل حل ہو سکیں۔ اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان پرویز میر اور کیمرامین پریس موسیٰ اسیر کو اجازت دیجیے گا، پھر ملتے ہیں ایک اچھے پروگرام کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔